وَإِذَا كَانَ قَبْلَ يَوْمَ التَّرْبِيَةِ بِيَوْمٍ خَطَبَ الْإِمَامُ خُطْبَةً يُعَلِّمُ النَّاسَ فِيهَا الْخُرُوجَ إِلَى مِنَى وَالصَّلَاةَ بِعَرَفَاتٍ وَالْوُقُوفَ وَالْإِفَاضَةَ فإذا صلى الفجر يوم التروية بمكة خرج إلى منى وأقام بها حتى يصلي الفجر يوم عرفة ثم يتوجه إلى عرفات گزشتہ سبق میں کتاب الحج ہم نے شروع کی تھی بھائی حج میں نے آپ کو بتلایا تھا کہ حج میں تین چیزیں فرض ہیں بھائی احرام وقوف عرفہ اور طواف زیارت بھائی یہ تین چیزیں فرض ہیں اور اس کے بعد آپ کو بتلایا تھا کہ حج کرنے والے لوگ تین قسم پر ہیں حرمی ہیں حلی ہیں اور آفاقی ہیں حرم کے ارد گرد کچھ خاص علاقہ ہے بھائی قریب قریب کا جو بعض طرف چار میل بعض طرف پانچ میل بعض طرف چودہ پندرہ میل تک یہ سارا علاقہ حرم کہلاتا ہے جس کے اندر گھاس کاٹنا شکار کرنا وغیرہ منع ہے بھائی اور اس کے اندر رہنے والے حرمی کہلاتے ہیں اور جو حرم اور میقات کے درمیان رہتے ہیں ان کو حلی کہتے ہیں یاد رکھیے حرم سے باہر ایک اور حد ہے جسے میقات کہا جاتا ہے جمع مواقیت آتی ہے جو بعض اطراف میں مکہ سے 100 میل ہے بعض طرف 70 میل ہے بعض طرف 250 میل تک ہے انہیں میقات کہا جاتا ہے اور یہ وہ حدود ہیں کہ یہاں سے گزرنے والا اگر مکہ جانا چاہتا ہے ان کے باہر سے کوئی آدمی تو اس کے لیے احرام باندھنا ضروری ہے بھائی بغیر احرام کے ان جگہوں سے نہیں گزر سکتا ورنہ دم دینا پڑے گا دم لازم آئے گا بھائی یہ قربانی کرنا پڑے گی بھائی تو یہ جو میقات سے باہر کے لوگ ہیں یہ آفاقی کہلاتے ہیں اور یہ جو میقات اور حرم کے بیچ میں رہتے ہیں ان کو حلی کہتے ہیں بھائی حلی کہتے ہیں اور یہ بھی میں نے آپ کو بتلایا تھا کہ عمرہ کیسے کیا جاتا ہے بھائی کہ کیا کیا جائے گا میقات سے احرام باندھا جائے گا اور احرام کا طریقہ بتلایا تھا کہ احرام کسے کہتے ہیں دو ان سلی ہوئی چادریں ہیں بغیر سلی ہوئی اور ایک کے ساتھ تہبند کے طور پر باندھ لے گا دوسری کندھوں پر ڈال لے گا اور یہ احرام ہے بھائی اور ابھی نیت نہیں کی اس سے پہلے پہلے بھائی خوشبو وغیرہ بھی لگا سکتا ہے خوشبو لگا لے بلکہ بہتر ہے اور پھر اس کے بعد دعا پڑھ لے گا دو رکعت نماز پڑھ لے گا احرام کے لیے اور پھر تلبیہ پڑھے گا اور تلبیہ کے اندر حج کی نیت کرے گا بھائی کیا کرے گا حج ہاں عمرے کی یہ تو عمرے کی بات ہو رہی ہے چلیں حج میں حج کی نیت آ گئی عمرے میں عمرے کی نیت آ گئی پھر جائے گا اور بیت اللہ کے گرد 7 چکر لگائے گا جن کی ابتدا بھی حجر اسود سے ہوگی اور انتہا بھی حجر اسود پر یہ ایک طواف کہلاتا ہے بھائی طواف اچھا تو بیت اللہ کے 7 چکر لگائے گا یہ 7 چکر ایک طواف کہلاتے ہیں اور طواف کے بعد 2 رکعت نماز پڑھے گا بھائی طواف کے لیے بھائی اور بتلایا تھا بھائی اس طواف کے اندر استباع کرے گا بھائی استباع کس کو کہتے تھے کہ احرام کس طرح احرام کی چادر کس طرح ہو کہ دایاں کندھا ننگا ہو بھائی اور چادر کے دونوں کنارے بائیں کندھے پر ہوں گے بھائی سمجھ میں آیا بھائی جیسے عام چادر اوڑھتے ہیں بالکل اسی طرح ہیں بس استباع میں یہ کرنا ہے
عام حالت میں دونوں کندھوں کے اوپر سے چادر آتی ہے، استباع میں دائیں کندھے کے نیچے یعنی بغل میں سے گزار کر لائیں گے چادر کو. بھائی سمجھ میں آیا؟ بھائی میں نے طریقہ بتلایا تھا آپ کے سامنے، کر کے بھی دکھایا تھا. اور پھر نیز اس طواف کے اندر پہلے تین چکروں میں رمل بھی کرے گا. بھائی رمل کس کو کہتے تھے؟ وہ پہلوانوں کی طرح بھائی فخر کے ساتھ کندھے ہلاتا ہوا جو انسان جس طرح چلتا ہے اس طرح چلے گا بھائی. اور وجہ بھی میں نے ذکر کی تھی کہ وجہ کیا تھی اس طرح کرنے کی، اور پھر یہ اسی سنت کو جاری فرما دیا اللہ تعالی نے بھائی. پھر اس کے بعد سعی کے لیے آئے گا. میں نے بتلایا تھا اگر آپ نے بیت اللہ کی حرم شریف کی تصاویر دیکھی ہوں تو اس میں آپ نے دیکھا ہوگا، ورنہ اب جب بھی دیکھیں پورے حرم کی پوری مسجد کی جو تصویر آئے غور کرنا، اس میں ایک برآمدہ مسجد سے آگے تک سیدھا نکل گیا ہے. سمجھ میں آیا؟ ایک برآمدہ بھائی سیدھا مسجد سے آگے نکل گیا، الگ ہو کر چلا گیا ہے. اس برآمدے کے اندر بھائی اندر نیچے سعی کی جاتی ہے. اس کا جو بیت اللہ کے قریب والا کنارہ ہے اس کے نیچے صفا پہاڑی ہے، اور جو دور والا کنارہ ہے جو الگ ہو کر دور نکلا ہے اس کے اندر مروہ پہاڑی ہے بھائی. ان کے درمیان 7 چکر لگائیں گے، لیکن چکر یہ نہیں ہو کہلائے گا کہ آپ صفا سے چلیں اور پھر مروہ سے ہوتے ہوئے واپس صفا پہ آئیں، بلکہ چکر کیا کہلائے گا؟ صفا سے چلیں مروہ پہ پہنچ گئے، بس یہ ایک چکر ہو گیا، پھر صفا پہ واپس پہنچے تو 2 چکر ہو گئے. تو اس طرح 7 چکر لگائے گا، تو ان 7 چکروں کی ابتدا ہو رہی ہے صفا پر اور انتہا کہاں پر ہے؟ مروہ پر ہو رہی ہے بھائی. اور ہر مرتبہ ان پہاڑیوں پر پہنچے گا تو دعا کرے، استغفار کرے، درود وغیرہ پڑھے، دعائیں مانگے بھائی خوب بھائی. یہ تھا عمرہ بھائی، عمرہ. اور حج کا بھی یہی طریقہ ہے، البتہ حج میں زائد افعال ہوں گے، صرف یہ نہیں بھائی. عمرہ تو یہ مختصر تھا مولانا، تو یہ 2-3 گھنٹے 4 گھنٹے کے اندر بالکل اطمینان سے انسان نے عمرہ پورا کر لیا. صاحب قدوری نے آپ کو بتلایا تھا بھائی کہ جب حج کے لیے انسان چلتا ہے تو اسی طرح احرام باندھے گا بھائی اور چلے گا، پھر وہاں جا کر جب پہنچے بھائی طواف کر لے ایک بھائی طواف، اسی طرح استباع بھی کرے گا اور اس میں رمل بھی کرے گا. میں نے بتایا تھا جس طواف کے بعد سعی ہو اس طواف میں استباع بھی کیا جائے گا، یعنی ایک کندھے کو ننگا بھی کرے گا اور اس میں رمل بھی کرے گا، وہ پہلوانوں کی طرح چال چلے گا بھائی. تو حج کے اندر اب کیا ہے؟ جا کر ایک طواف کرے گا. یاد رکھیے یہ طواف قدوم کہلاتا ہے، حج میں جو طواف کر رہے ہیں طواف قدوم یہ سنت ہے، میں نے بتلایا تھا. اور پھر اس کے بعد سعی کرے گا بھائی، اور سعی وہی صفا مروہ میں 7 چکر لگائے گا، یہ سعی ہے. اس کے بعد پھر مکہ میں ہی رہے بھائی حاجی. اب سمجھ میں آیا بھائی؟ اب آگے افعال حج کے جو شروع ہوں گے وہ 8ویں 9ویں 10ویں کو چلیں گے. تو جب جتنے دن پہلے پہنچا ہے اب وہیں پر حرم میں محرم حالت حرام میں رہے گا بھائی، حالت حرام میں. اور اس دوران جتنی عبادات وغیرہ کرنا چاہے کر سکتا ہے، جتنے طواف کرنا چاہے کر سکتا ہے بھائی، طواف کرنا چاہے. اب حج کا طریقہ مختصراً سمجھ لیں بھائی، کتاب میں تفصیلی لمبا طریقہ تفصیلات بھی بتلائیں گے صاحب قدوری. مختصراً یاد رکھنا بھائی، یاد رکھو 8ویں ذی الحجہ یہ یوم الترویہ کہلاتا ہے بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ آپ کی کتاب کے اندر بھی آ رہا ہے لفظ بھائی، پہلی سطر میں بھائی اذا کان قبل یوم الترویتی، یہ 8ویں ذی الحجہ بھائی، 8ویں ذی الحجہ یہ کیا کہلاتی ہے؟ یوم التربیہ کہلاتی ہے. اگلا دن والا نا 9ویں ذی الحجہ یوم عرفہ کہلاتا ہے بھائی، اس دن عرفات جائیں گے اور عرفات میں وقوف ہوگا.
دسویں دن عید آ گئی مولانا، دس ذی الحجہ کو آپ ہر سال عید مناتے ہیں، دس ذی الحجہ بھائی، یہ یوم النحر ہے بھائی، یوم النحر بھائی، دس گیارہ بارہ جی ایام نحر ہیں۔ اچھا اب سمجھو بھائی حج کو بھائی، یاد رکھو آٹھویں ذی الحجہ تک آپ حرم میں ہی رہے، مکہ مکرمہ میں ہی رہے بھائی، مکہ میں ہی رہے۔ جب یوم الترویہ آیا تو یوم الترویہ کے دن بھائی ظہر سے پہلے پہلے مینا پہنچ جائیں گے بھائی، یاد رکھیے یہ مینا مکہ سے 3 میل کے فاصلے پر شمال مشرق کی جانب ایک جگہ کا نام ہے، سمجھ میں آیا؟ کتابوں میں اس کا فاصلہ 1 فرسخ لکھا ہوا ہے، 1 فرسخ 3 شرعی میل کے برابر ہوتا ہے بھائی، 3 شرعی میل، اور میں نے آپ کو بتلایا تھا ایک شرعی میل ہے، ایک انگریزی میل جو ہمارے ہاں رائج ہے، میں نے بتلایا تھا شرعی میل 2000 گز کا ہے، یہ جو ہمارے ہاں آج کل انگریزی گز رائج ہے اس کی بات کر رہا ہوں بھائی، شرعی میل کتنے گز کے برابر ہے؟ 2000 انگریزی گز کے برابر ہے، اور انگریزی میل وہ 1760 گز کا ہوتا ہے، یعنی شرعی میل سے تقریباً 240 گز چھوٹا ہے، شرعی میل بڑا ہے، انگریزی میل چھوٹا ہے۔ تو یہ جو مینا ہے، یاد رکھیے بیت اللہ کا جو دروازہ ہے یہ تقریباً یہ مشرق کی طرف ہے بھائی، یعنی ہم پاکستان والے بھائی نماز پڑھتے ہیں کس طرف رخ کرتے ہیں؟ مغرب کی طرف بھائی، تو بیت اللہ کا دروازے کا رخ اس جانب کو ہے بھائی، ہم دروازے والی جانب ہمارا رخ ہوتا ہے، تو اسی جانب کچھ شمال کی جانب بھائی، کچھ شمال کی جانب شمال مشرق کی طرف تقریباً 1 فرسخ یعنی 3 شرعی میل کے فاصلے پر مینا آتا ہے ایک مقام بھائی، اسی مینا سے پھر مشرق کی طرف کچھ فاصلے پر ایک جگہ ہے وہ مزدلفہ کہلاتی ہے، مزدلفہ ابھی بیان آ جائے گا آگے بھائی، پھر مزدلفہ سے تھوڑا سا اور آگے نکلیں بھائی تو میدان عرفات آ جاتا ہے جو مکہ سے 3 فرسخ کے فاصلے پر ہے بھائی، 3 فرسخ کتنے میل بن گئے بھائی؟ 9 شرعی میل بن گئے بھائی، 9 شرعی میل، سمجھ میں آیا؟ تو قریب قریب ہیں یہ سارے بھائی، مینا آتا ہے سب سے پہلے، کیا آتا ہے؟ مینا، مینا کے بعد کون سا مقام آئے گا؟ مزدلفہ، کیا آئے گا؟ مزدلفہ، اور اس کے بعد کون سا مقام آئے گا؟ عرفات آئے گا بھائی، عرفات۔ ترتیب سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اب بھائی اب 8ویں تاریخ جب ذی الحجہ کی آ گئی، کون سا دن آیا بھائی؟ یوم الترویہ آیا، یوم الترویہ کو مکہ سے نکلے گا اور مینا میں آ کر قیام کرے گا مولانا، یہاں اب حاجیوں کے خیمے لگے ہوتے ہیں ان میں قیام کرے گا اور ظہر کی نماز یہاں پڑھے گا، 5 نمازیں یہاں پوری پڑھے، سنت ہے مولانا، ظہر پڑھے گا اور عصر مغرب عشاء اور اگلے دن کی فجر، یہ 5 نمازیں بھائی یہاں پڑھے گا، یہ سنت ہے، سمجھ میں آیا؟ واجب نہیں ہے، سنت ہے بھائی، 5 نمازیں پڑھی بھائی، اگلا دن آ گیا فجر کی نماز پڑھ لی بھائی، کون سا دن ہے یہ بھائی؟ یوم عرفہ آ گیا بھائی، 9ویں تاریخ آ گئی۔ اچھا بھائی تو یہ یوم عرفہ آ گیا بھائی، اب یوم عرفہ والے دن عرفات جانا ہے بھائی، نکلے گا حاجی مینا سے چلے گا اور عرفات آئے گا بھائی، عرفات وقوف عرفات میں نے بتلایا تھا حج کے اندر فرض ہے بھائی، اور وقوف کا وقت شروع ہوتا ہے عرفات میں زوال کے بعد سے لے کر اگلے دن کی فجر تک بھائی، وقوف عرفات کا وقت کتنا ہے؟
آج نویں تاریخ نویں ذی الحجہ کو زوال سے لے کر اگلے دن کی فجر، اس وقت کے دوران کوئی ایک لمحے کے لیے بھی عرفات میں چلا گیا یا عرفات سے گزر گیا، چاہے ہوش میں ہے چاہے ہوش میں نہیں، بے ہوش ہی کیوں نہ ہو، چاہے اس کو علم ہو یا علم نہ ہو، لا علمی میں عرفات سے گزر گیا، ایک لمحے کے لیے بھی اس عرفات میں وہ آ گیا اس وقت کے دوران، تو اس کا فرض ادا ہو گیا. مانا فرض کیا ہوا؟ ادا ہو گیا بھائی. تو آج کے دن بھائی اب یہ عرفات میں بھائی پہنچ گئے بھائی نویں تاریخ کو، اور وقوف کا وقت کب شروع ہوگا؟ زوال کے بعد بھائی. زوال جب سورج ڈھل جائے، زوال ہو جائے، تو اب امام بھائی جیسے جمعے کے اندر دو خطبے دیتا ہے، اسی طرح اس روز بھی خطبے دیتا ہے، اور پھر اس کے بعد امام دو نمازیں ظہر اور عصر کی اکٹھی پڑھاتا ہے. ایک نماز پڑھی ظہر کی پڑھی بھائی، اور عصر کی بھی فوراً فوراً اقامت ہوتی ہے، اور عصر کی نماز بھی پڑھ لی جاتی ہے بھائی. اذان، ایک اذان ہوتی ہے، دو اقامتیں ہوئیں اور دونوں نمازیں اکٹھی بھائی. دیکھا یہ عرفات کے اندر دن ہے بھائی کہ عصر کی نماز بھی کس وقت کے اندر پڑھ لی گئی؟ ظہر کے وقت میں بھائی. تو یہ احناف کے نزدیک بھائی صرف ایک عرفات میں جمع بین الصلاتین ایک وقت میں جائز ہے بلکہ ضروری ہے، اور اسی طرح مزدلفہ کا ذکر آگے آئے گا، وہاں پھر مغرب اور عشاء کی اکٹھی نماز پڑھی جائے گی عشاء کے وقت میں بھائی. تو یوم عرفہ کے دن کیا کیا جائے گا؟ ایک اذان اور دو اقامتوں کے ساتھ ظہر اور عصر کی دونوں نمازیں اکٹھی پڑھی جائیں گی، اور کس وقت میں پڑھی جائیں گی؟ ظہر کے وقت میں پڑھی جائیں گی بھائی. تو اذان ایک اور اقامتیں دو ہوئی بھائی، اقامتیں دو ہوئی. تو شام تک پھر یہیں رہنا ہے مولانا، غروب آفتاب تک یہاں رہنا ضروری ہے، واجب ہے. غروب آفتاب تک وقوف عرفہ کرے، عرفہ میں حاجی ٹھہرا رہے بھائی، اور یہ اس روز اللہ کی رحمت کا دریا اپنے جوش پر ہوتا ہے، جتنی دعائیں کر سکے، جتنا استغفار کر سکے، جتنا ذکر اذکار کر سکے کرتا رہے، اللہ کے سامنے روئے گڑ گڑائے اور خوب دعائیں کرے بھائی. تو مغرب تک یہاں رہنا واجب ہے بھائی. جب سورج غروب ہو جائے اب چل پڑے واپس بھائی مینا کی طرف بھائی. راستے میں مزدلفہ مقام پر پہنچے گا، میں نے بتلایا تھا مزدلفہ مقام کس جگہ پر ہے؟ مینا اور عرفات کے درمیان میں ہے بھائی. تو مزدلفہ میں پہنچے گا اور وہاں پھر عشاء، مغرب اور عشاء کی نماز اکٹھی ادا کی جائے گی عشاء کے وقت میں بھائی. کس وقت؟ عشاء کے وقت میں ایک ہی اقامت کے ساتھ بھائی. بھائی وہ جو پہلے نمازیں تھیں ظہر اور عصر کی، وہاں اقامتیں دو تھیں، لیکن یہاں ایک اقامت. پہلے مغرب کی پڑھیں گے اس کے لیے اقامت ہوگی، لیکن عشاء کی نماز کے لیے اقامت نہیں. کیا وجہ بھائی؟ پہلے دو اقامتیں تھیں اب ایک اقامت ہے. وجہ یہ کہ اقامت ہی دراصل اعلان ہوتا ہے کہ نماز کھڑی ہو رہی ہے بھائی، سمجھ میں آیا؟ پہلی نماز کے لیے تو اقامت ہو گئی ٹھیک ہے، لیکن دوسری نماز جو تھی عصر کی وہ اپنے وقت پر تھی یا وقت سے پہلے آج پڑھی جا رہی تھی؟ وہ وقت سے پہلے تھی، اس لیے اعلان ضروری تھا. اور یہاں پر دوسری نماز جو پڑھی جا رہی ہے وہ کون سی ہے؟ عشاء کی. اور عشاء کی نماز اپنے وقت پر ہے یا پہلے ہے وقت سے؟ وہ اپنے وقت پر ہی ہے، لہذا اب دوبارہ اعلان کی ضرورت نہیں ہے بھائی. تو یہاں مزدلفہ میں اب رات گزاریں گے، یاد رکھنا. اور عند الاحناف مزدلفہ میں رات گزارنا واجب ہے، اگر آپ نے نہ گزاری تو دم لازم آئے گا، ایک قربانی کرنا پڑے گی بھائی، دم لازم آئے گا.
تو یہاں پر بھائی اب رات یہاں مزدلفہ میں گزارنی ہے، یہ میں نے بتلایا یہ واجب ہے، اور صبح پھر فجر کی نماز جب پڑھ لے تو کچھ دیر وہیں مزدلفہ میں ٹھہرا رہے، دعا وغیرہ کرتا رہے، اور طلوع آفتاب سے پہلے اب واپس مینا کی طرف چل پڑے بھائی، طلوع آفتاب سے پہلے پہلے مینا کی طرف واپس چل پڑے بھائی. تو مزدلفہ میں بھائی رات گزاریں گے اور فجر کی نماز پڑھ کر کچھ دیر وہیں ٹھہرے رہیں، البتہ طلوع آفتاب سے پہلے پہلے مینا کی طرف روانہ ہو جائیں گے بھائی، مینا کی طرف واپس آ جائیں گے اور پھر مینا میں آ کر مقیم ہوں گے بھائی. یہ کون سا دن ہے بھائی اس وقت؟ اب بھائی یوم عرفہ تو گزر گیا بھائی، وہ تو نویں تھی، آج کون سا دن ہے؟ دسویں، دس ذی الحجہ ہے، یوم النحر ہے، یعنی قربانی کا دن، یعنی کہ عید کا دن ہے آج. کیا ہے؟ عید کا دن ہے بھائی، اور ابھی آپ حالت احرام میں ہیں بھائی. تو آج کے دن یاد رکھنا بھائی، اب سب سے پہلے کیا کریں گے یاد رکھنا، مینا میں ایک مسجد ہے بھائی، مشہور مسجد، بڑی مسجد خیف کہلاتی ہے بھائی، مسجد خیف. اس مسجد سے واپس حرم کی طرف چلیں بھائی، مسجد الحرام کی طرف بھائی، بالکل قریب ہی اس مسجد کے بھائی، تین ستون بنے ہوئے ہیں تھوڑے تھوڑے فاصلے پر، قریب قریب بالکل بھائی. پہلا جو ہے وہ جمرہ صغرا کہلاتا ہے، چھوٹا شیطان. اس سے اگلا ستون جو ہے یہ کیا ہے، جمرہ وسطی ہے، اور تیسرا جو ہے وہ جمرہ عقبہ یا جمرہ کبرا ہے بھائی، سمجھ میں آیا؟ یہ وہ تین ستون بنے ہوئے، یہ وہ مقام ہے جہاں پر حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو ذبح کے لیے لے جا رہے تھے حکم خداوندی سے، اور یہاں پر شیطان ظاہر ہوا تھا بھائی حضرت اسماعیل علیہ السلام کو روکنے کے لیے. تو یہاں شیطان ظاہر ہوا اور حضرت اسماعیل علیہ السلام نے کنکریاں اٹھا کر انہیں ماری تھیں بھائی، کنکریاں بھائی. تو اللہ تعالیٰ نے ان کی سنت کو ہمیشہ کے لیے جاری فرما دیا بھائی. ایک پہلی جگہ ظاہر ہوا، وہاں سات کنکریاں ماری، پھر دوسری جگہ ظاہر ہوا، وہاں سات کنکریاں ماری، پھر تیسری جگہ ظاہر ہوا، وہاں سات کنکریاں ماری بھائی. تو یہاں پر اب حاجیوں کے لیے، حاجی بھی کیا کرتے ہیں، ضروری ہے یہاں کر رمی جمرات کرتے ہیں بھائی، سمجھ میں آیا؟ مسجد خیف کے قریب ہے، مینا کے اندر ہی ہے یہ جگہ بھائی، سامنے ہی اس کے، اور بالکل قریب قریب ہے بھائی، چند گز کا فاصلہ ہے درمیان میں تینوں ستونوں کے. پہلا کیا کہلاتا ہے جو مسجد خیف کی جانب ہے، وہ پہلا کیا کہلاتا ہے، جمرہ صغرا، دوسرا جمرہ وسطی، اور تیسرا جمرہ کبرا یا جمرہ عقبہ کہلاتا ہے بھائی، عقبہ. اب یہ عید کا دن ہے، حاجی مزدلفہ سے واپس پہنچا، کہاں پہنچا واپس؟ مینا میں. ہاں تو ان تینوں کی رمی کرے گا بھائی، ان تینوں کی رمی کرنا پڑے. لیکن آج بھائی یوم النحر کے دن یاد رکھنا صرف جمرہ عقبہ کی رمی کرنی ہے بھائی. اور تو مزدلفہ میں بھائی، مزدلفہ سے آتے ہوئے وہاں سے کنکریاں اکٹھی کر کے لانی ہے بھائی، وہیں سے کنکریاں لانی ہے بھائی. تو کم از کم 49 یا پھر 70 کنکریاں وہاں سے لے کر آئے انسان بھائی. مزدلفہ سے کتنی کنکریاں لائے؟ 70 کنکریاں لے کر آئے. تو زیادہ سے زیادہ 70 بھائی، اگر یہاں آگے تفصیل آ جائے گی بھائی کہ
چوتھے دن کی رمی اختیاری ہے. اگر آدمی مینا میں رہتا ہے تو اسے چوتھے دن کی رمی بھی کرنا پڑے گی اور اس طرح کل 70 کنکریوں کی ضرورت پڑے گی. اور اگر چوتھے دن اس کے سے پہلے وہ مکہ چلا جاتا ہے تو چوتھے دن کی رمی کی ضرورت نہیں پڑے گی, اس صورت میں 49 کنکریاں ہی کافی ہیں بھائی. تو پہلے دن کیا کرے گا, یوم النحر کے دن مینا آ گیا, اب مینا میں کیا کرے گا, جمرہ عقبہ جو ہے اس کے ادھر رمی کرے گا بھائی 7 کنکریاں. پھر اس کے بعد قربانی اگر کرنا چاہتا ہے قربانی کر لے, پھر اس کے بعد بال منڈوا لے, حلق کروا لے یا تقصیر کروا لے, بال چھوٹے کروا لے. میں نے بتلایا تھا اختیار ہے کہ بال منڈوانا چاہے تو آدمی بال منڈوا لے اور چاہے تو کیا کر لے, بال ذرا چھوٹے کروا لے بھائی, مرضی ہے اختیار ہے, البتہ حلق افضل ہے جی. تو آپ جب حلق کروا لے گا, دیکھو یوم النحر کے دن آیا, آ کر اس نے صرف جمرہ عقبہ پر یہاں 7 کنکریاں ماری بھائی, 7 کنکریاں, اور پھر اس کے بعد اگر چاہے تو کیا کر لے, قربانی کر لے. قربانی اس پر واجب نہیں کیونکہ حج افراد کا طریقہ چل رہا ہے اور مفرد جو ہے اس پر قربانی واجب نہیں ہے. ہاں اگر کرنا چاہتا ہے تو کر لے. پھر اس کے بعد کیا کرے گا بھائی, بال چھوٹے کروا لے یا حلق کروا لے. اب یہ حلال ہو گیا ہمارا نا, اب سلے ہوئے کپڑے پہن سکتا ہے, احرام اتارے اور سلے ہوئے کپڑے, اب اس کے لیے ہر چیز حلال ہو گئی مولانا. خوشبو وغیرہ بھی اب لگا سکتا ہے, ناخن کاٹ سکتا ہے, لیکن بیوی ابھی بھی حلال نہیں بھائی. اب ایک اور کام باقی ہے حج کا, ایک اور فرض میں نے بتلایا تھا, تیسرا فرض کیا تھا, طواف زیارت باقی ہے بھائی, طواف زیارت بھائی. اور طواف زیارت بھائی وہ تو وہ انہی 3 دنوں کے اندر کرنا ہوتا ہے. یہ جو عید کے 3 دن ہیں 10ویں 11ویں 12ویں انہی کے اندر طواف زیارت کرنا پڑتا ہے اور یہ حج کے اندر فرض ہے. اور جب طواف زیارت کر لے گا تو اب مولانا حج کے تمام ارکان پورے ہو گئے, اب اس کے بعد بیوی بھی حلال ہو گئی بھائی. صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ تو یوم النحر کے دن کیا کیا کرے گا, جمرہ عقبہ کی رمی کرے گا اور چاہے تو قربانی کر لے اور بال منڈوا لے, حلق کروائے یا تقصیر کروا لے, یا پھر اور اس کے بعد حلال ہو گیا, ہر چیز حلال ہو گئی, کپڑے پہن لے, لیکن بیوی ابھی بھی حلال نہیں. ایک اور فیل کا ہے بھائی فرض باقی ہے اور وہ کیا, وہ طواف زیارت ہے بھائی, طواف زیارت بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو طواف زیارت 3 دنوں میں کرنا پڑتا ہے, 10ویں 11ویں یا 12ویں بھائی. اگر ان 3 دنوں میں نہ کیا تو اس صورت میں بھی دم لازم ہوگا, قربانی کرنا پڑے گی بھائی, ہو جائے گا بعد میں لیکن دم لازم آئے گا بھائی. تو بھائی یہ یوم النحر گزر گیا مولانا, اگلا دن آیا 11ویں تاریخ ہے ذی الحجہ کی, آج کے دن تینوں جمرات کی رمی کرنی ہے, لیکن ترتیب سے پہلے جمرہ صغرہ سے شروع کریں گے, پھر جمرہ وسطی کی کریں گے اور اس کے بعد جمرہ کبریٰ کی کریں گے, تینوں کی, تینوں کو ساتھ ساتھ کنکریاں ماریں گے بھائی, ساتھ ساتھ کنکریاں. اس کے بعد بھائی 12ویں تاریخ ہے بھائی, عید کا تیسرا دن, آج پھر تینوں جمرات کی رمی کریں گے بھائی, پہلے جمرہ صغرہ کی, پھر وسطی کی, اور پھر کبریٰ یا جمرہ عقبہ کی بھائی. کتنی کنکریاں ہو گئی اب تک کل بھائی؟ آج بھی 21 لگی بھائی, 12 تاریخ ہے آج, 11 کو بھی کتنی لگی تھیں, 21, 10 کو کتنی لگی تھیں, 7,
21 اور 21 42 اور 7 49 ہاں اب چوتھے دن کی رمی کے اندر اس کو اختیار ہے حاجی کو چاہے تو کہاں چلا جائے مکہ چلا جائے لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ اگلے دن کی فجر آنے سے پہلے پہلے مکہ چلا جائے منا سے نکل جائے اگر اگلے دن کی فجر آ گئی اور اس یہ ابھی نکلا نہیں تھا منا سے تو اب چوتھے دن کی رمی بھی اس پر ضروری ہو گئی اب پھر تینوں جمرات کی رمی کرے گا بھائی تو 21 اور پتھر چاہیے ہوئے کل کتنے ہو گئے 70 اس لیے میں نے کہا تھا کہ مزدلفہ سے کتنے پتھر لے لے 70 لے تو یہ حج کے افعال ہیں مولانا ترتیب ساری آپ سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی حاجی یہاں سے جائے گا سب سے پہلے کیا کرے گا احرام باندھا ہے اب طواف قدوم کرے گا یہ سنت ہے اس کے بعد کیا کر لے گا سعی کر لے گا سعی کے بعد اب مکہ میں ہی رہے یہاں تک کہ کون سی تاریخ آ جائے آٹھویں تاریخ آ جائے آٹھویں تاریخ کو مینا چلا جائے گا وہاں پانچ نمازیں پڑھے گا ظہر عصر مغرب عشاء اور اگلے دن کی فجر نویں تاریخ ہے یوم عرفہ آیا اب نویں تاریخ کو کہاں چلا جائے گا عرفات چلا جائے گا اور وہاں پر وقوف کرنا ہے اور وقت کب سے کب تک ہے وقوف کا زوال سے لے کر اگلے دن کی فجر تک بھائی پھر اس کے بعد تو یہاں یہ دن گزارنا ہے سورج غروب ہونے کے بعد سورج غروب ہونے تک رہنا واجب ہے سورج غروب ہو جائے تو اب عرفات سے واپس چل پڑے لیکن نماز نہیں پڑھنی یہاں بھائی بلکہ مغرب کی نماز کہاں جا کر پڑھیں گے مزدلفہ میں عرفات میں تو دو نمازیں اکٹھی ہو گئیں بھائی ظہر کے وقت میں ظہر اور عصر کی آپ مغرب اور عشاء اکٹھی پڑھیں گے مزدلفہ میں عشاء کے وقت میں بھائی اور پھر یہیں رات گزاریں گے اور اگلے دن فجر پڑھ کر کچھ دیر ٹھہریں گے لیکن طلوع آفتاب سے پہلے پہلے کس طرف چل پڑیں گے مینا کی طرف یہ اب یوم النحر آ گیا اب یوم النحر کے دن کیا کیا کرنا ہے صرف جمرہ عقبہ کی رمی کرنی ہے اور اس کے بعد چاہے تو کیا کر لے قربانی کر لے اور اس کے بعد کیا کرے بال منڈوا لے یا بال چھوٹے کروا لے اب حلال ہو گیا سلے ہوئے کپڑے پہن سکتا ہے اس کے بعد کیا کرے گا طواف زیارت تو میں نے بتلایا اس دسویں تاریخ کو بھی کر سکتا ہے گیارہویں کو بھی اور بارہویں ہاں اس سے زیادہ تاخیر کرنا مکروہ ہے بھائی اور دم آئے گا بھائی دم قربانی یہ کرنا پڑے گی اور انہی باقی ترتیب کس طرح تھی پھر دسواں دن گزر گیا گیارہویں کو کیا کرے گا تینوں جمرات کی رمی بارہویں تاریخ کو بھی تینوں جمرات کی رمی اگلے جو تیرہویں تاریخ کی رمی ہے اس میں اختیار ہے اگر حاجی نہیں کرنا چاہتا تو کہاں چلا جائے اگلے دن کی فجر سے پہلے پہلے مینا سے نکل جائے مکہ پہنچ جائے اور اگر یہی ٹھہرا رہا تو پھر اسے چوتھے دن بھی کیا کرنا پڑے گی رمی کرنا پڑے گی ترتیب ساری حج کی سمجھ میں آ گئی بھائی سمجھ میں آیا بھائی حج کے مولانا عجیب مظاہر ہیں بھائی حج اول سے لے کر آخر تک عشق و محبت کا مظہر ہے بھائی سمجھ میں آیا اسی لیے میں نے اسی تفصیل سے بیان کیا آپ کے سامنے بھائی ابھی سے حج کرنا سیکھنا چاہیے بھائی یہ حسرت رہ گئی پہلے سے حج کرنا نہیں سیکھا کفن بردوش جا پہنچا مگر مرنا نہیں سیکھا یہ عشق و فغاں چیخ و پکار اور آہ و بکا کے دن ہوتے ہیں بھائی گریہ و فغاں اشک فراواں سوز و گداز کی حالتیں انسان پر طاری ہوتی ہیں کوئی چیختا ہے کوئی چلاتا ہے کوئی روتا ہے اللہ کے سامنے سر بسجود ہوتا ہے گڑ گڑاتا ہے اللہ سے دعائیں کرتا ہے سمجھ میں آئے بھائی یہ سب عشق کے مظاہر ہیں بھائی سب عشق کے مظاہر تو یہ سب عشق کے مظاہر ہیں بھائی عشق کی ابتدا ہوتی ہے رمضان شریف میں
یہ عشق کا مبدا ہے اور حج پر عشق کی انتہا ہوتی ہے۔ عاشق کو چاہیے کہ محبوب کے سوا دیگر محبوب کی چیزیں چھوڑ دے بھائی، عشق کا دعویٰ ہو اور بھی چیزیں محبوب ہو بھائی، یہ عاشق کے مناسب نہیں بھائی۔ لہذا رمضان میں اس کا خوگر بنایا جاتا ہے۔ سب سے پیاری چیزیں تین ہیں بھائی، سب سے پیاری چیزیں تین ہیں بھائی، اللہ فرماتے ہیں رمضان میں یہ چیزیں چھوڑ دو بھائی محبوب کے لیے، اپنے اللہ کے لیے۔ اگر آپ عاشق ہو اور عشق کے دعوے کرتے ہو، کھانا پینا وغیرہ اور بیویاں سب چھوڑ دو، اور صرف ایک دن نہیں بلکہ پورا مہینہ چھوڑو تاکہ ہمیں پتہ لگائیں بھائی کتنے عاشق ہو بھائی تم، کتنی محبت ہے تمہیں اللہ تعالی کی ذات سے بھائی۔ اللہ کے امتحانات ہیں بھائی، مگر اللہ والے مہینے تک کامیاب ہو جاتے ہیں بھائی۔ اور فرماتے ہیں صرف روزہ ہی نہیں رکھنا بلکہ دن کو روزہ رکھو اور رات کو اللہ اللہ کرو، اپنے محبوب کا ذکر کرو، قرآن پڑھو جو ہمارا ہے، قرآن پڑھو۔ جتنا محبوب کا ذکر زیادہ ہوگا اتنا ہی عشق بڑھتا جاتا ہے بھائی، عشق بڑھتا جاتا ہے۔ رمضان شریف مکمل ہوا، عشق کی ابتدا مکمل ہو گئی، فوراً ہی حج کے ایام شروع ہو جاتے ہیں، حج کے ایام شروع ہو جاتے ہیں۔ چنانچہ فرماتے ہیں اچھا بھائی عشق کا سنگ بنیاد رکھا گیا، اب محبوب کے در و دیار اور کوچہ و گھر کی طرف سفر شروع کرو بھائی۔ ٹھیک ہے آپ نے کھانے پینے اور محبوب چیزوں کو چھوڑے رکھا اور عشق کا سنگ بنیاد رکھا گیا، لیکن کچھ اور بھی چیزیں ہیں ان کا بھی چھوڑنا ضروری ہے بھائی، انہیں بھی چھوڑ دو۔ جب آپ کو عشق کا دعویٰ ہے تو احباب کی مجلسیں چھوڑ دو، اپنے دوستوں کو چھوڑ دو، اپنے دوستوں، یہ کیا عشق کا بھی دعویٰ ہو اور دوستوں کی مجلسیں ہو رہی ہیں، ہنسی مذاق تفریح ہو رہی ہے بھائی۔ اپنا گھر چھوڑ دو، اپنے بھائی دوست احباب کو چھوڑ دو، اپنا وطن چھوڑ دے اور محبوب کے کوچہ کی طرف سفر کرے، کیونکہ وطن میں رہتے ہوئے بھائی کبھی انسان گھمنڈ میں آتا ہے کہ میرے تو اتنے اتنے ساتھی ہیں، میری اتنی پارٹی ہے، میرے اتنے تعلقات ہیں، تو چنانچہ حکم ہوتا ہے سب چیزوں کو چھوڑ دو بھائی، بس تم ہو اور تمہارا محبوب ہو اور کوئی نہ ہو بھائی۔ چنانچہ بھائی سچا عاشق جو ہوتا ہے اپنے وطن کو دھتکار دیتا ہے، احباب کو ٹھکرا دیتا ہے، جائیدادوں کو پھینک دیتا ہے اور اپنے محبوب رشتہ داروں کو پس پشت ڈال دیتا ہے اور معشوق کے در و دیار کی طرف چل پڑتا ہے۔ اور جب ایک خاص مقام پر پہنچتا ہے بھائی تو اللہ فرماتے ہیں کہ عاشق ہو کر دامن و گریباں سے کیا کام بھائی۔ عاشق عشق کا دعویٰ بھی ہے اور اعلیٰ قسم کے کپڑے پہنے ہوئے، ایسے کپڑے ہیں، ایسی قمیص، ایسی آستین ہے بھائی، کپڑے پھینک دو بھائی، دو سان سلی ہوئی چادریں پہن لو بھائی، بس دو چادریں، اور پھر نعرے لگاؤ بھائی لبیک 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 لبیک، اپنے محبوب کے اللہ کے نعرے لگاؤ بھائی۔ اور خبردار ہر چیز سے آپ کی محبت ہونی چاہیے، محبوب کا نام لیتے ہوئے کوئی جانور قتل نہیں کرنا بھائی، کسی چیز کو تکلیف نہیں دینی، شکار وغیرہ سب منع ہے۔ جوں جوں کعبۃ اللہ قریب آتا ہے بھائی تو سوز بڑھتا ہے، گداز بڑھتا ہے، ولولہ بڑھتا ہے، عشق و جنوں بڑھتا ہے۔ جوں ہی محبوب کی دیواروں پر اور اللہ کے کعبے پر نظر پڑتی ہے تو روتے ہوئے دیوانہ وار محبوب کی تلاش میں اس گھر کے ارد گرد عاشق چکر لگاتا ہے، اے اللہ کدھر ہو میں آ گیا ہوں، لبیک لبیک، اے اللہ کدھر ہو میں آ گیا ہوں، اللہ کے پتھروں کو بوسا دیتا ہے۔ کہیں دیواروں پر سر ہے تو کہیں چوکھٹ پر لب ہیں، بوسے دے رہا ہے غلافوں کو، پتھروں کو، اگر ذکر ہے تو اپنے حبیب کا، اگر یاد ہے تو اپنے دل بھر کی، اگر تڑپ ہے تو اپنے جانا کی، اور اگر سوز ہے تو اپنے معشوق کا۔
پھر سوچتا ہے شاید اللہ ادھر مل جائے, تو طواف چھوڑتا ہے اور صفا مروہ میں بھاگتا ہے, لبیک لبیک اے اللہ کدھر ہو میں آ گیا ہوں, قرار نہیں آتا. بلبلے برگے گلے خوش رنگ در منقار داشت, وندری برگو نوا خوش نالہائے زار داشت, گفتم اندر عین وصلی نالو پھر یاد چیز, گفت مارا جلوئے معشوق دریں کار داشت. تو حج سارا عشق و محبت کا مظہر ہے بھائی. جی بھائی دیکھیے بھائی کتاب پر بھائی وَإِذَا كَانَ قَبْلَ يَوْمَ التَّرْبِيَةِ بِيَوْمٍ خَطَبَ الْإِمَامُ خُطْبَةً يُعَلِّمُ النَّاسَ فِيهَا الْخُرُوجَ إِلَى مِنَى. اور جب ہو یوم تربیہ سے ایک دن پہلے, بھئی یوم تربیہ کون سے ذی الحجہ ہے, آٹھ ذی الحجہ بھئی, تو آٹھ ذی الحجہ سے ایک دن پہلے, یہ کون سا دن ہوا, سات ذی الحجہ کو. تو کہتے ہیں وہ اذا کان قبل یوم الترویتی, جب وہ یوم ترویہ سے پہلے بھی یوم ایک دن, ایک دن پہلے اسے, خطب الامام خطبتن, تو امام خطبہ دے, یعلم الناس فیہ الخروج الى منا, سکھائے اس میں لوگوں کے اندر, لوگوں کو منا کی طرف نکلنا, بھائی حج کے احکام سکھائے پہلے سے لوگوں کو, بتلائے تفصیل, بھائی خطبہ دے ساتویں کو منا مزدلفہ عرفات وغیرہ کی طرف جو نکلنا ہے تفصیل سے بتلا دے, تو سکھائے اس میں لوگوں کو الخروج الى منا کی طرف نکلنے کا, والصلاۃ بعرفات, اور عرفات میں نماز کے بارے میں کہ وہاں کیا کیا جائے گا, کس طرح دو نمازیں اکٹھی پڑھی جائیں گی, والوقوف, اور اسی طرح وقوف عرفہ کے بارے میں بھی ان کو بتائے, والافاضۃ, یاد رکھیے جو طواف زیارت ہے اس کو طواف افاضہ بھی کہتے ہیں. طواف زیارت کا دوسرا نام کیا ہے, طواف افاضہ. تو لوگوں کو بھائی اب آگے بھائی چونکہ طواف زیارت بھی کرنا ہے عرفات سے واپس آ کر, تو اس کے بارے میں بھی بتلا دے. فَإِذَا صَلَّى الْفَجْرَ يَوْمَ التَّرْوِيَةِ بِمَكَّةَ, پس جب جو حاجی ہے وہ پڑھ لے فجر کی نماز یوم التربیہ یعنی آٹھویں ذی الحجہ کو, بمکہ مکہ میں, خرج الی مینا, تو کس طرف نکلے بھائی, اب مینا کی طرف, وَأَقَامَ بِهَا, اور وہاں قیام کرے, وہاں مقیم ہو جائے, حَتَّى يُصَلِّيَ الْفَجْرَ يَوْمَ عَرَفَةَ, یہاں تک کہ پڑھ لے فجر کی نماز یوم عرفہ کے دن کی بھی. کتنی نمازیں ہو گئی منا میں, پانچ. ثم يتوجه الى عرفات, پھر عرفات کی طرف متوجہ ہو یعنی عرفات کی طرف چلے, فیقیم بها, پس عرفات میں اقامت اختیار کرے, وہاں مقیم ہو, فاذا زالت الشمس من يوم عرفات, پس جب ڈھل جائے سورج یوم عرفہ کے دن, صلی الامام بالناس الظہر والعصر, تو نماز پڑھائے امام لوگوں کو ظہر کی اور عصر کی, فیبتدئ بالخطبۃ اولا فیخطب خطبتین, پس ابتدا کرے خطبے کے ساتھ پہلے, پس دو خطبے دے, قبل الصلاۃ نماز سے پہلے, جیسے جمعے میں ہوتے ہیں دو خطبے درمیان میں بیٹھتا ہے بھائی خطیب بھائی, اچھا نماز سے پہلے, یعلم الناس فیہما الصلاۃ والوقوف, سکھائے اس کے ان خطبوں میں لوگوں کو نماز کے بارے میں کہ دو نمازیں اکٹھی ہوں گی بھائی, طریقہ بتلا دے, والوقوف بعرفہ, اور وقوف عرفہ کے بارے میں بتلائے بھائی, والمزدلفۃ ای والوقوف والوقوف بمزدلفۃ بھائی, وقوف مزدلفہ کے بارے میں یرحمک اللہ, وقوف مزدلفہ کے بارے میں لوگوں کو بتلائے, ورمی الجمار والنحر والحلق, اور رمی جمار بھائی جو پتھر مارنے کنکریاں ماری ان کے بارے میں بھی بتائے, والنحر اور جو قربانی کے ہے, والحلق اور
حل کرنا ہے جو بال منڈوانے ہیں بھائی، وطواف الزیارتی اور طواف زیارت بھائی، ان سب کو تفصیل سے بیان کر دے لوگوں کے لیے. وَيُصَلِّ بِهِمُ الظُّهْرَ وَالْعَصْرَ فِي وَقْتِ الظُّهْرِ بِأَذَانٍ وَإِقَامَةٍ، اور نماز پڑھائے لوگوں کو ظہر اور عصر کو، عصر کی بھائی کس وقت میں؟ ظہر کے وقت میں. بھی اذان و اقامتین، ایک اذان اور دو اقامتوں کے ساتھ. ومن صلى ظہر فی رحله وحده صلى كل واحدۃ منهما فی وقتها عند ابی حنیفۃ رحمہ اللہ تعالی، اور جس نے نماز پڑھی ظہر کی فی رحلہ، رحل کا ایک معنی رہائش کے بھی آتے ہیں، وہی یہاں مراد ہے بھائی، اپنی رہائش پر بھائی، یعنی اپنے خیمے میں جو کیا کر لیتا ہے بھائی. امام کی نماز تو وہ مسجد میں ہوگا، مسجد نمرہ اور اس کے آس پاس قریب جو ہوں گے لوگ، تو وہ میدان عرفات تو بڑا وسیع ہے بھائی، اور بڑا مشکل ہوتا ہے بھائی مسجد تک پہنچنا بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ 25-30 لاکھ لوگ بیک وقت اکٹھے ہوتے ہیں بھائی، تو لہذا اب اگر اپنی جگہ پر پڑے تو کیا کرے بھائی؟ کیا الگ الگ وقت اپنے وقت میں پڑے گا یا اسی طرح اکٹھی پڑے گا بھائی؟ تو امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں، من صلى الظهر في رحله وحده، جس نے ظہر کی نماز پڑھی اپنی رہائش پر اکیلے، صلى كل واحدة منهما في وقتها، تو پڑھے گا ان میں سے ہر ایک نماز کو اس کے اپنے وقت کے اندر بھائی، یعنی ظہر کی ظہر کے وقت پڑھے گا اور عصر کی عند ابی حنیفہ رحم اللہ، امام اعظم ابو حنیفہ رحم اللہ کے نزدیک ہے. وقال ابو یوسف و محمد رحمهما اللہ یجمع بینهما المنفرد، صاحبین رحمهما اللہ فرماتے ہیں کہ منفرد اکیلا شخص جو ہے وہ بھی ان کو جمع کرے گا. ثم يتوجه الى الموقف، پھر متوجہ ہو موقف کی طرف بھئی، یعنی وقوف کی جگہ کی طرف. فيقف بقرب الجبل بھئی، پس وقوف کرے پہاڑ کے قریب بھئی، جب عرفات میں ایک پہاڑی ہے چھوٹی سی، جبل رحمت اسے کہتے ہیں بھئی، اس کے قریب بھئی، اس کے اوپر چڑھنا نہیں ضروری، اس کے قریب بھئی، سمجھ میں آیا؟ ہاں اس کے قریب بہتر ہے، لیکن اتنا ہجوم ہوتا ہے ہمارا نا، اس کے قریب جانا بھی بڑا مشکل. بس سارا عرفات، آگے صاحب قدوری خود بتلائیں گے، سارا عرفات موقف ہے بھائی، جہاں پر بھی کیا کرنا چاہے وقوف، ہاں بس ہونا عرفات کی حدود میں چاہیے، جہاں بھی ہو جائے بھائی جی. اور خوب بھائی میں نے بتلایا بھائی، اس دن اللہ کی رحمت کے دریا اور سمندر بہ رہے ہوتے ہیں، تو جتنی دعا کر سکتا ہے، استغفار کر سکتا ہے، رو سکتا ہے، اللہ کے سامنے گڑ گڑا سکتا ہے، جتنا بھی موقع ملے خوب خشوع خضوع سے دعائیں کرے بھائی. تو کہتے ہیں وار فیقف بقرب الجبل، پس وقوف کرے جبل رحمت کے قریب. وعرفات كلها موقف الا بطن عرنتا، اور عرفات سارا کا سارا موقف ہے، یعنی وقوف کی جگہ ہے، مگر بطن عرنا، یہ بطن عرنا کوئی جگہ ہے درمیان میں بھائی جی، وہاں بھائی سمجھ میں آیا بھائی، بطن عرنا بھی وہیں کے ساتھ جگہ ہوگی بھائی، تو وہاں نہیں بھائی قیام ہونا چاہیے. اب تو بھائی سعودی حکومت نے بڑی آسانی کر دی ہے، ہر طرف بورڈ وغیرہ لگا دیے ہیں، نشانیاں لگا دی ہیں، بڑی خدمات ہیں سعودی حکومت کی، اللہ ان کو جزائے خیر دے بھائی، بڑی سہولتیں حاجیوں کے لیے کر دیں بھائی. ہاں بطن عرنا کے اندر کہتے ہیں یہ وقوف صحیح نہیں ہے بھائی. وَيَنبَغِي لِلْإِمَامِ أَن يَقِفَ بِعَرَفَةَ عَلَى رَاحِلَتِهِ، اور مناسب ہے امام کے لیے کہ وہ کھڑا ہو عرف وقوف کرے عرفات میں اپنی سواری پر، تاکہ سب کو دکھائی دے، اس نے دعا کروانی ہے لوگوں کو، باتیں سے تعلیم دینی ہے تو دکھائی دے بھائی.
تو وہ اپنی سواری پر وقوف کرے، ویدعو اور دعا کرے، ویعلم الناس المناسک اور سکھائے لوگوں کو بھئی احکام بھئی عبادات بھئی، مناسک جمع ہے منسک کی، منسک عبادت کو کہتے ہیں، یہاں مراد حج کی عبادتیں ہیں، آگے بھئی جو حج کی عبادتیں کرنی ہیں، مزدلفہ جانا ہے، مینا میں پھر رمی جمار وغیرہ جو ہیں طواف زیارت سارے سکھاتا جائے، تو کہتے ہیں وَيُعَلِّمَ النَّاسَ الْمَنَاسِكَ اور لوگوں کو حج کے مناسک سکھائے، وَيُسْتَحَبُّ أَنْ يَغْتَسِلَ قَبْلَ الْوُقُوفِ بِعَرَفَةَ اور مستحب ہے کہ غسل کرے بھائی، حاجی غسل کرے عرفات میں وقوف سے پہلے، بھائی اس دن غسل کرنا مستحب ہے جی، وَيَجْتَهِدَ فِي الدُّعَاءِ اور یہ کہ کوشش کرے دعا کے اندر، بھائی یہ بھی مستحب ہے، یعنی خوب بھائی دعا کرنی چاہیے، فَإِذَا غَرَبَتِ الشَّمْسُ أَفَاضَ الْإِمَامُ وَالنَّاسُ مَعَهُ عَلَىٰ حِينَتِهِمْ پس جب سورج غروب ہو جائے، دیکھا غروب تک وہی رہنا ہے، جب سورج غروب ہو جائے، افاض الامام، افاض کا معنی واپس لوٹنا بھائی، تو واپس لوٹے امام، والناس معه اس حال میں کہ لوگ بھی اس کے ساتھ ہوں، علی حینتہم اپنے آرام سے بھائی، آرام سے آہستہ اطمینان سے یعنی واپس چلیں بھائی، تو واپس لوٹے امام بھی اور لوگ بھی اس کے ساتھ، علی حینتہم آرام سے، حتی یات المزدلفات یہاں تک کہ مزدلفہ آ جائیں، فَيَنزِلُونَ بِهَا بس اس میں نازل ہوں یعنی وہاں پڑاؤ ڈالیں، وَالْمُسْتَحَبُ أَن يَنزِلُوا بِقُرْبَ الْجَبَلِ الَّذِي عَلَيْهِ الْمِيقَدَةُ اور مستحب یہ ہے کہ اتریں اس پہاڑ کے قریب جس پر میقدہ ہے بھائی، میقدہ بھائی یہ جگہ ہے کوئی پہاڑی پر جہاں پر جاہلیت میں لوگ آگ جلایا کرتے تھے بھائی، پہاڑی پر، سمجھ میں آیا، وقود آگ جلانے کو کہتے ہیں بھائی، تو جس پر وہ آگ جلانے کی جگہ ہے، یقال له القزح جسے قزح کہا جاتا ہے بھائی، قزح بھائی، سمجھ میں، تو مستحب ہے، کہتے ہیں یہاں انبیاء نازل ہوتے تھے، انبیاء تشریف لاتے تھے اس پر بھائی، وَيُصَلِّ الْإِمَامُ بِالنَّاسِ الْمَغْرِبَ وَالْعِشَاءَ فِي وَقْتِ الْعِشَاءِ بِأَذَانٍ وَإِقَامَةٍ اور پڑھائے امام لوگوں کو مغرب اور عشاء کی نماز، اس وقت میں فی وقت العشاء کے وقت میں، بِأَذَانٍ وَإِقَامَةٍ ایک اذان اور ایک اقامت کے ساتھ، وَمَنْ صَلَّى الْمَغْرِبَ فِي الطَّرِيقِ لَمْ يَجُزْ عِنْدَ أَبِي حَنِيفَةَ وَمُحَمَّدٍ رَحِمَهُمَ اللَّهُ تَعَالَى اور جس نے مغرب کی نماز پڑھی راستے کے اندر تو جائز نہیں ہے امام اعظم اور امام محمد رحمہم اللہ کے نزدیک، فَإِذَا طَلَعَ الْفَجْرُ صَلَّى الْإِمَامُ بِالنَّاسِ الْفَجْرَ بِغَلَطٍ پس جب طلوع ہو جائے فجر تو پڑھائے امام لوگوں کو فجر کی نماز بِغَلَطٍ، غلط کہتے ہیں بھائی رات کی آخری تاریکی کو، آخر شب کی تاریکی بھائی، سمجھ گئے بھائی، ہم تو فجر کی نماز پڑھتے ہیں، ہمارے نزدیک مؤخر کیا جاتا ہے، تھوڑی روشنی ہو جائے تو پھر فجر کی نماز پڑھی جاتی ہے، لیکن مزدلفہ میں نماز کس وقت پڑھی جائے گی، ہاں ابھی اندھیرا ہی ہو، اندھیرے میں یعنی کہ پڑھ لی جائے گی، یوں کہو بھائی اندھیرے میں، فجر تو ہو چکی ہے البتہ ابھی روشنی نہیں پھیلی جی، تاریکی چھائی ہوئی ہے، اس تاریکی کو غلط کہتے ہیں، تو کہتے ہیں یہ کہاں پر ہے بھائی حاجی، اس وقت کس مقام پر ہے، یہ مزدلفہ میں، فَإِذَا طَلَعَ الْفَجْرُ صَلَّى الْإِمَامُ بِالنَّاسِ الْفَجْرَ بِغَلَطٍ جب فجر طلوع ہو جائے تو امام پڑھائے لوگوں کو فجر کی نماز تاریکی میں، ثُمَّ وَقَفَ الْإِمَامُ وَوَقَفَ النَّاسُ مَعَهُ فَدَعَا پس پھر وقوف کرے، پھر کھڑا رہے امام، کھڑا ہو جائے اور لوگ بھی اس کے ساتھ کھڑے ہوں، فدعا پس دعا کرے بھائی، والمزدلفۃ کلھا موقفون الا بطن محسر
اور مزدلفہ سارا کا سارا موقف ہے، یعنی جہاں بھی اس میں ٹھہرنا چاہے ٹھہر سکتا ہے، الا بطن محصر، مگر بطن محصر بھائی جگہ ہے اس میں، وہاں نہیں ٹھہرنا بھائی، بطن محصر بھائی یاد رکھیے، بطن یہ محصر وہ جگہ ہے جہاں پر ابرہہ کے ہاتھیوں کے اس لشکر کو نیست و نابود کر دیا گیا تھا بھائی، جی جانتے ہو یعنی سنا ہوا ہے یعنی آپ نے بھائی، اصحاب فیل جو آئے تھے بھائی، ہاں ابرہہ یمن کا گورنر تھا بھائی، بڑی طاقت تھی، مال و دولت سب کچھ بھائی، وہ بیت اللہ کے بھائی لوگوں کے دلوں میں بیت اللہ کا بڑا احترام تھا، بڑی محبت تھی پورے عرب کے اندر بھائی، تو اس کو بڑا غصہ آتا بھائی، کیوں سب کی محبت ہے بیت اللہ سے، مگر وہ تو من جانب اللہ تھی بھائی، چنانچہ اس نے کہا بھائی میں بھی یہاں ایک بیت اللہ کی طرح کی جگہ بناؤں گا سارے لوگ تاکہ اس کی تعظیم کریں بھائی، چنانچہ اس نے وہاں پر بھائی ایک بڑی عالی شان بلڈنگ بنوائی بھائی، اور سارے اپنے جا غلاموں وغیرہ سب لوگوں کو حکم دیے اس کی تعظیم کرو بھائی، تعظیم، سمجھ میں آیا بھائی، تو تعظیم پر زبردستی لوگوں سے تعظیم کرواتا تھا بھائی، تو رات کو وہاں کوئی گیا اور وہ جو اس نے جگہ بنائی ہوئی تھی اور وہاں پیشاب پخانہ وغیرہ کر کے آ گیا بھائی، یہ اٹھا اس نے دیکھا، اس کو خبر ملی بھائی، اس کو بڑا غضبناک ہوا کہ یہ کس نے شرارت کی ہے، میں ان مکہ والوں کے اس گھر کو بھی نہیں چھوڑوں گا، اسے بھی خراب کروں گا، تباہ و برباد کر دوں گا، چنانچہ بڑا لشکر اس نے تیار کیا، بڑے بڑے ہاتھی لے کر بھائی ہاتھیوں کو لشکر میں شامل کیا اور بڑے کر و فر سے چلتا ہوا مکہ کی طرف عازم لشکر لے کر چلا بھائی، سمجھ میں آیا بھائی، یہاں آیا مکہ کے قریب پہنچا بھائی، ادھر مکہ والوں کو پتا چلا بھائی ایک بہت بڑا بادشاہ یمن کا گورنر جو ہے وہ اتنا بڑا لشکر جرار لے کر آ رہا ہے بھائی، اس وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا عبد المطلب زندہ تھے، وہ قریش کے سردار تھے بھائی، انہوں نے تمام لوگوں کو مکہ کے لوگوں سے کہا بھائی با کہ سارے مکہ سے نکل جاؤ، مکہ کو خالی کر دو بھائی، مقابلہ کرنے کی لڑنے کی ضرورت نہیں بھائی، یہ بیت اللہ کو تباہ کرنے آ رہا ہے، مکہ والے کہاں بھائی اتنے طاقتور کہاں تھے، ایک چھوٹی سی بستی تھی بھائی، چنانچہ سارے لوگ پہاڑوں میں چلے گئے اور ابرہہ ادھر پہنچا، عبد المطلب کے اس نے 100 یا 200 اونٹ بھائی پکڑ لیے بھائی، عربوں کا خزانہ تو سارے اونٹ ہوتے تھے، تو عبد المطلب گئے بھائی ابرہہ کے پاس گئے بھائی، مکہ سے ابھی یہ کچھ فاصلے پر تھا، ابرہہ کو بتلایا گیا مکہ والوں کا سردار آیا ہے آپ سے ملنا چاہتا ہے، ابرہہ نے کہا ہاں اسے لے کر آؤ میرے سامنے، عبد المطلب آئے بھائی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا تھے بھائی، عجیب شخصیت تھی ان کی بھی بھائی، سادہ لوگ تھے لیکن اللہ نے بڑا جاہ و جلال نصیب فرمایا تھا بھائی، بڑا روب تھا بھائی، یہاں تک کہ بیت اللہ بھائی سادہ لوگ تھے، عام سے لوگ، یہ اس طرح دربار وغیرہ تو نہیں تھے، لیکن ایک روب تھا قدرتی ان کا بھائی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا ہیں بھائی، سارے قریش کے سردار، مکہ کے بیت اللہ کے پاس ان کا بچھونا بچھایا جاتا جس پر یہ آ کر بیٹھتے تھے بھائی، اور کسی کی ضرورت نہیں ہوتی تھی کہ ان کے بچھونے پر بیٹھ جائے بھائی، کوئی بچہ بھی نہیں ان کے بچھونے پر بیٹھتا تھا، اتنا ادب کرتے تھے سارے ان کا بھائی، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم آتے تو آپ کے ساتھ ہی اس بچھونے پر بیٹھے رہتے، اور دادا کو بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑی محبت تھی، ان کو کچھ نہیں کہتے تھے بھائی، تو چنانچہ بھائی ابرہہ نے کہا بھائی لے کر آؤ ان کو میرے سامنے، ان کے سامنے لایا گیا، ان کی شخصیت کو دیکھ کر بڑا متاثر ہوا اور کہنے لگا ہاں بھائی کیا کہنے آئے ہو،
عبد المطلب نے عجیب بات کی، کہنے لگا آپ نے میرے وہ 100-200 اونٹ پکڑے ہیں وہ مجھے دے دیں بھائی. اب راہ نے کہا بھائی میں تو میرے دل میں تو آپ کا بڑا مقام تھا اور آپ کی وجہ سے میں بڑا متاثر ہوا آپ کو دیکھ کر، لیکن آپ نے اتنی ادنا درجے کی بات کی ہے کہ میں حیران رہ گیا ہوں بھائی. آپ بجائے اس کے آپ مجھے یہ کہتے کہ بھائی بیت اللہ کو نہ گراؤ، تم ذرا اپنے اونٹ لینے کے لیے آ گئے، بیت اللہ کی تمہیں فکر ہی کوئی نہیں. عبد المطلب نے عجیب جواب دیا، کہتے ہیں اونٹ میرے ہیں، میں اونٹوں کو میں تو صرف اونٹ لینے آیا ہوں، اور وہ گھر تو اللہ کا ہے، اس گھر کی حفاظت بھی اللہ ہی فرمائیں گے. عجیب جواب دیا. چنانچہ ابرہا نے ان کے اونٹ دے دیے، یہ چلے گئے. تو ابرہا جب یہ محصر مقام پر اس کا لشکر پہنچا بھائی، بالکل مکہ کے دیکھو قریب ہے، تو یہاں اب اس کے ہاتھیوں نے آگے جانے سے انکار کر دیا. زور لگا رہے ہیں، مار رہے ہیں، کھینچ رہے ہیں، سب کچھ کر رہے ہیں، ہاتھی ٹس سے مست نہیں ہو رہے بھائی، ایک قدم آگے نہیں بڑھا رہے. بہت زور لگایا، بڑا مارا، سب کچھ کیا، نہیں بھائی. دوسری طرف منہ کرتے ہیں تو دوڑنا شروع کر دیتے ہیں بھائی، لیکن ادھر کو رخ کریں تو اس سے ایک قدم آگے نہیں بڑھتے. بڑا غصے میں آ بھائی، بڑا پریشان، یہ کیا مسئلہ پیش آ گیا. اور پھر یہیں پر تھا وہ کہ جب وہ پھر پرندوں کا ایک جھنڈ آسمان پر نمودار ہوا بھائی، چھوٹے چھوٹے پرندے تھے اور سب نے تین تین کنکریاں اٹھائی ہوئی تھی بھائی، چنے کے دانے کے برابر، ایک ایک دونوں پنجوں میں اور ایک چونچ کے اندر دبایا ہوا بھائی، اور اس لشکر کے اوپر پہنچے بھائی، پورے لشکر پر یہ چھا گئے بھائی اوپر. اور پھر انہوں نے اپنے پنجے کھول دیے، چونچ سے وہ پتھر گرا دیے بھائی وہ کنکریاں، اور وہ اتنی خطرناک بھائی کہ جس پر جہاں لگتی تھی نیچے زمین تک نکل جاتی تھی بھائی، ہاتھیوں کے اوپر لگتی تھی نیچے زمین تک نکل جاتی تھی بھائی. آج تک سائنسدان بھی اتنی تیز رفتار گولی بنانے میں کامیاب نہیں ہو سکے کہ ایک طرف لگے بھائی، مطلب ہاتھی جیسا جانور ہے، اوپر اس کے لگے اور وہ نیچے زمین تک پہنچ جائے بھائی. تو وہ چھوٹی چھوٹی کنکریاں بھائی پورے لشکر کو اللہ کے اس عذاب نے گھیر لیا، اور پورا لشکر تباہ و برباد ہوا. اور وہ شخص جو مکہ کی اور بیت اللہ کی عظمت کو خراب کرنے آیا تھا بھائی، بیت اللہ کو تباہ و برباد کرنے آیا تھا، اس کو اللہ نے خود مقام عبرت بنا دیا، نشان عبرت بنا دیا، اور بیت اللہ کی عظمت اور ہیبت پورے مکہ پر اور زیادہ چھا گئی بھائی، اور زیادہ چھا گئی بھائی. تو یہ محصر وہ جگہ ہے مولانا. تو یہ چونکہ یہاں اللہ کا عذاب آیا تھا، اس لیے بھائی یہاں پر وقوف نہیں کرنا چاہیے بھائی. سمجھ میں آئی بات بھائی؟ تو یہ بدن محصر وہ جگہ ہے. تو کہتے ہیں والمزدلفہ کلھا موقف الا بطن محصر، اور مزدلفہ سارا کا سارا موقف ہے مگر بطن محصر یہ نہیں ہے موقف. ثم افاض الامام والناس معه قبل طلوع الشمس، پھر واپس لوٹے امام اور لوگ بھی اس کے ساتھ ہوں، قبل طلوع الشمس سورج طلوع ہونے سے پہلے، حتی یاتوا منا یہاں تک کہ کہاں جائیں، منا جائیں، فیبتدئوا بجمرۃ العقبۃ پس ابتدا کریں جمرۃ عقبۃ سے. وہی میں نے بتلایا تھا قربانی والا دن ہے آج، آج صرف کس کی رمی کرنی ہے؟ جمرۃ عقبۃ کی. فیرمیہا من بطن الوادی بسبع حصیات، پس مارے اسے بطن وادی سے، وادی کے اندر والے حصے کی طرف سے، بسبع حصیات، کتنی کنکریاں؟ سات کنکریاں، مثل حصات الخزف، خزف کی کنکریوں کے مثل بھائی، خزف چھوٹی کنکریاں، یعنی چھوٹی کنکریاں بھائی. یاد رکھیے خزف کہتے ہیں کہ دو انگلیوں میں کنکری رکھ کر کسی کو مارنا. یہ رمی جمار جب ہم کرتے ہیں بھائی، جیسے بھی انسان کنکری مار دے بھائی، جیسے بھی، اور وہ تین ستون ہیں، کنکری کا ستون کو لگنا بھی ضروری نہیں ہے،
ستون کے ساتھ جو احاطہ بنا ہوا ہے اس احاطے کے اندر بھی کنکری گر جائے تو کافی ہے بھائی، اور چھوٹی کنکریاں ہونی چاہیے بھائی، اور جیسے مرضی پھینکے کنکری درست ہے مولانا، لیکن اولا اصل طریقہ یہ ہے کہ کنکری کو انگوٹھے پر رکھے اور یہ جو پہلی انگلی ہے شہادت کی، اس انگلی کے ساتھ بھائی اس انگلی کے ساتھ پھینکنا ہے کنکری کو بھائی. سمجھ میں آیا بھائی طریقہ؟ سمجھ میں آ گیا بھائی؟ یہ انگوٹھے پر وہ کنکری رکھی اور یہ شہادت کی انگلی سے پھر پھینکا بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کر، بسم اللہ اللہ اکبر کہا، کنکری پھینک دی، پھر بسم اللہ اللہ اکبر کہتے ہوئے کنکری پھینک دی، اس طرح سات کنکریاں مارے بھائی. جی تو کہتے ہیں سات کنکریاں ہوں تو یہ خزف، یہ خزف اسے کہتے ہیں، انگلیوں سے کسی کنکری وغیرہ کسی چیز کی طرف پھینکنا مارنا یہ خزف کہلاتا ہے. تو یہ چھوٹی چھوٹی ہوں گی لازمی بات ہے، بڑی کنکری تو اس طرح نہیں پھینک سکتا انسان بھائی. تو یہ خزف کی کنکریوں کے مثل ہوں، وَيُكَبِّرُ مَعَ كُلِّ حَفَاتٍ، اور تکبیر پڑھے ہر کنکری کے ساتھ بھائی، کیا کہے گا؟ بسم اللہ اللہ اکبر. وَلَا يَقِفُ عِنْدَهَا، اور وقوف نہ کرے اس کے پاس. بھائی یاد رکھنا آگے صاحب قدوری بتلائیں گے، آج تو صرف ایک رمی کی ہے، اگلے دن کتنی کرنی ہے؟ تین. اس سے اگلے دن بھی کتنی کرنی ہے؟ تین. تو ان میں آپ کو بتلائیں گے بعض کنکریاں مارنے کے بعد بھائی، بعض جمروں کے بعد وہیں کھڑا، وہاں کھڑا ہو انسان ذرا ایک طرف ہو کر اور دعا وغیرہ کرے بھائی، بیت اللہ کی طرف رخ کر کے کیا کرے؟ دعا وغیرہ کرے ایک طرف ذرا ہو کر. اور بعض جگہ بتلائیں گے دعا نہیں کرنی، یعنی کھڑے ہونا، چلے جاؤ اب یہاں سے کنکریاں مار کر. تو بھائی اب کیسے یاد رہے گا کہاں دعا کرنی ہے اور کہاں دعا نہیں، کہاں وقوف کرنا ہے کہاں وقوف نہیں؟ تو ضابطہ آسان ہے مولانا، یاد رکھو جس رمی کے فوراً بعد رمی ہو اس رمی میں وقوف بھی کرے گا اور دعا بھی اس کے بعد کرے گا، اور جس رمی کے بعد رمی نہ ہو فوراً اس رمی کے بعد وقوف بھی نہیں اور دعا بھی نہیں. اب دسویں دن ہے، کتنی رمی کرنی ہے؟ کتنی جگہ پر؟ ایک ہی جگہ. تو اس رمی کے بعد کوئی رمی ہے نہیں، لہذا اس کے بعد وقوف بھی نہیں اور دعا بھی. آگے آپ خود دیکھ لینا، جس رمی کے بعد فوراً اگلی رمی ہوگی وہاں کیا کرے گا؟ مثلا اگلے دن ہے، اگلے دن تینوں کو کنکریاں مارنی ہیں، تو جمرہ صغرا کو جب ماری کنکریاں اس کے بعد رمی ہے، اس کے فوراً بعد اگلی رمی ہے، تو وقوف بھی کرے اور دعا بھی کرے. اچھا اب اس وقوف کیا دعا کی، اب آگے چلا اگلی رمی کی مولانا، اب اس کے بعد رمی ہے، اس کے بعد بھی رمی ہے ابھی جمرہ عقبہ کی، لہذا پھر وقوف بھی کرے اور دعا بھی کرے. اب جمرہ عقبہ پہ پہنچا اس کی رمی کی، اب آگے پھر رمی ہے اس کے بعد نہیں، لہذا اس کے بعد وقوف بھی نہ کرے اور دعا بھی نہ. طریقہ سمجھ میں آ گیا؟ تو کہتے ہیں ولا یقف عندها، اور اس کے پاس وقوف نہ کرے، ویقطع التلبیۃ مع اول حفات، اور ترک کر دے تلبیہ کو پہلی کنکری کے ساتھ ہی. اب تک بھائی جتنے دن گزرے تلبیہ پڑھتا رہے بار بار لبیک اللہم لبیک خوب ذوق و شوق کے ساتھ بھائی، لیکن اب جیسی پہلی کنکری مارے گا اس وقت تلبیہ ترک کر دینا ہے، اس کے بعد پھر تلبیہ نہیں پڑھنا بھائی، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی پہلی کنکری تک ہی اس کے بعد پڑھا اور اس کے بعد تلبیہ بند فرما دیا. تو یہ معنی ہے ویقطع التلبیہ مع اول حفات، اور ترک کر دے گا تلبیہ کو پہلی کنکری کے ساتھ ہی. ثم یذبح ان احب، پھر ذبح کرے قربانی کرے، ان احب اگر اسے پسند ہو. میں نے بتلایا یہ حج افراد ہے اور حج افراد کرنے والے پر قربانی واجب نہیں، اسی لیے کہا اگر پسند ہو کرنا چاہتے ہو کر لو ورنہ واجب نہیں آپ پر بھائی. ثم یحلق او یقصر، پھر کیا کر لے؟ حلق کروا لے یعنی بال منڈوا لے بھائی، اسٹنٹ کروا لے، او یقصر یا کیا کرے بال چھوٹے کروا لے.
والحلق افضل اور سر منڈوانا افضل ہے. سر منڈوانے والے کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تین دعا مرتبہ رحم اللہ فرمایا. بھائی وقد حل له كل شيء الا النساء, اور تحقیق حلال ہو گئی شخص کے لیے اب ہر چیز سوائے اس کی عورتوں کے. ثم ياتي مكه من يومه ذلك او من الغد او من بعد الغد فيطوف بالبيت طواف الزياره سبعه اشواط. پھر اس کے بعد مکہ آئے, اسی دن آئے. بھائی اب طواف زیارت کے لیے جانا ہے, طواف زیارت کن دنوں میں جائز ہے؟ 10, 11 اور 12, یعنی عید کے تینوں دن, وہی بتلا رہے ہیں. پھر آئے مکہ اسی دن, یعنی یہ قربانی والے دن, او من الغدی یا اگلے دن, او من بعد الغدی یا اس سے جی اگلے سے اگلے دن. فیطوف بالبیت طواف الزیارہ, تو طواف کرے بیت اللہ کا, مولانا طواف زیارت بھائی سبعت اشواط, بھائی کتنے چکر؟ سات. اور میں نے بتلایا طواف زیارت کا ایک اور نام کیا ہے, طواف افاضہ, افاضہ بھی کہتے ہیں. فَإِنْ كَانَ سَعَى بَيْنَ الصَّفَا وَالْمَرْوَةِ يَقِيبَ طَوَافِ الْقُدُومِ لَمْ يَرْمُلْ فِي هَذَا الطَّوَافِ وَلَا سَعْيَ عَلَيْهِ. بھئی حاجی جب آپ گئے تھے آپ نے شروع میں کیا کیا تھا, بیت اللہ کا طواف, طواف قدوم بھی کیا تھا, اور اس کے بعد سعی بھی کی تھی. تو اگر سعی اس وقت کر لی تھی تو اب سعی کرنے کی ضرورت نہیں, لیکن اگر اس وقت سعی نہیں کی تھی تو سعی تو کرنی ہے حج کے اندر, سعی تو ضروری ہے. تو اب اس طواف زیارت کے بعد کیا کرنا پڑے گی؟ سعی. اور تو طواف زیارت کے بعد سعی آ گئی, اور جس طواف کے بعد سعی ہو اس میں کیا کرنا پڑتا ہے؟ استباع بھی کرے گا اور رمل بھی کرے گا. تو استباع اور رمل کرے گا, اور اگر سعی پہلے کر چکا ہے تو طواف زیارت کے اندر استباع بھی نہیں اور رمل بھی نہیں. تو کہتے ہیں فَإِنْ كَانَ سَعَى بَيْنَ الصَّفَا وَالْمَرْوَةِ يَقِيبَ طَوَافِ الْقُدُومِ, اگر وہ سعی کر چکا ہے صفا اور مروہ کے درمیان طواف قدوم کے بعد, لم يرمل فی هذا الطواف, تو رمل نہیں کرے گا اس طواف میں, ولا سعی علیہ, اور اس پر اب سعی بھی نہیں کیونکہ ایک دفعہ کرنی تھی وہ کر چکا. وَإِن لَّمْ يَكُن قَدَّمَ السَّعْيَ رَمَلَ فِي هَذَا الطَّوَافِ, اور اگر اس نے سعی کو مقدم نہیں کیا ہے تو رمل کرے اس طواف میں, رمل بھی کرے گا. وَيَسْعَى بَعْدَهُ, اور اس کے بعد سعی کرے گا, عَلَى مَا قَدَّمْنَاهُ, بنا پر اس کے جو ہم نے پہلے ذکر کیا. بھائی وقد حل له النساء, اب تحقیق اس کے لیے اس کی بیویاں بھی حلال ہو گئیں. وهذا الطواف هو المفروض في الحج, اور یہ ہی طواف جو ہے یہ فرض ہے حج کے اندر, یہ طواف فرض ہے بھائی. ويكره تاخيره عن هذه الايام, اور مکروہ ہے اس کو مؤخر کرنا ان ایام سے, یعنی 10 11 12 سے مؤخر کرنا. فَإِنْ أَخَّرَهُ عَنْهَا لَزِمَهُ دَمٌ عِنْدَ أَبِي حَنِيفَةَ رَحِمَهُ اللَّهُ, پس اگر مؤخر کر دیے اس کو ان تین دنوں سے تو اس پر دم لازم ہوگا, یعنی قربانی کرنا پڑے گی امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک. وَقَالَ لَا شَيْءَ عَلَيْهِ, اور صاحبین فرماتے ہیں اس پر کچھ نہیں, اگر مؤخر بھی کر دیا تو کوئی حرج نہیں, کیا کر دے, ہاں ہو جائے گا, یعنی اس پر قربانی نہیں ہے, قربانی نہیں. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہ طواف زیارت انہی تین دنوں میں. ہاں اگر عورت حائضہ ہے اس کو حیض آ جاتا ہے ان ایام میں تو وہ پھر مؤخر کر دے, پھر مکروہ بھی نہیں ہے, اس کے لیے جائز ہے. کیا کر سکتی ہے مؤخر؟ بھائی حج باقی افعال تو عورت کرتی چلی جائے گی, کیونکہ طواف جو ہے وہ مسجد میں کرنا پڑتا ہے اور اس کے لیے پاک ہونا ضروری, تو لہٰذا اب کیا کرے, حیض سے پاک ہونے کا انتظار کرے پھر طواف کرے بھائی, باقی افعال تو اسی طرح ہوتے چلے جائیں گے. ثم يعود الى مینا, پھر واپس لوٹے مینا کی طرف, یعنی طواف زیارت کر کے. فیقیم بها, پس وہاں مقیم ہو جائے. فاذا زالت الشمس من اليوم الثاني من ایام النحر,
جب سورج ڈھل جائے دوسرے دن ایام نحر میں سے، ان عید کے دوسرے دن، رمل جمار الثلاثہ، تو رمی کرے تینوں جمرات کی، یبتدی باللتی تلی المسجد، پس ابتدا کرے اس جمرے سے جو ملا ہوا، جو قریب ہے مسجد کے، ولی یلی کے معنی ملا ہوا ہونا بھی اور قریب ہونے کے بھی، تو ابتدا کرے اس جمرے سے، اللتی تلی المسجد، جو ملا ہوا ہے جو مسجد کے قریب ہے، مسجد خیف بھائی، فَيَرْمِيهَا بِسَبْعِ حَفَيَاتٍ، پس رمی کرے گا اس کے سات کنکریوں سے، پس مارے اسے سات کنکریاں، يُكَبِّرُ مَعَ كُلِّ حَفَاتٍ، اور تکبیر کہے گا ہر کنکری کے ساتھ، ثُمَّ يَقِفُ عِنْدَهَا، دیکھا وقوف آ گیا رمی کے بعد، پھر وقوف کرے اس جمرہ صغرہ کے پاس، اس جمرے کے پاس، فَيَدْعُو، پس دعا کرے بھئی، ثم يرمي التي تليها مثل ذلك، پھر رمی کرے اس جمرے کو جو اس کے ساتھ والا ہے اسی طرح، ويقف عندها، اور اس کے بعد بھی کیا کرے، وقوف کرے، ثم يرمي جمرة العقبة كذلك، پھر رمی کرے جمرہ عقبہ کی اسی طرح، ولا يقف عنده، اور اس کے پاس وقوف نہ کرے، کیونکہ اس کے بعد پھر کوئی رمی نہیں ہے. فَإِذَا كَانَ مِنَ الْغَدِ، پس جب اگلا دن آ جائے، یہ کون سی تاریخ آئی بھائی، 12، تو رمل جمار الثلاثہ بعد زوال الشمس کذلک، تو رمی کرے گا تینوں جمرات کی زوال شمس کے بعد اسی طرح، وَإِذَا أَرَادَ أَن يَتَعَجَّلَ، اب چوتھے دن کی رمی رہ گئی، میں نے بتلایا وہ اختیاری ہے، پہلے آدمی مکہ جانا چاہے تو مکہ جا سکتا ہے، لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ اگلی فجر سے پہلے پہلے یہاں سے نکل جائے، اور اگر اگلی فجر سے پہلے نہ نکلا تو پھر چوتھے دن کی بھی رمی کرنا پڑے گی، یہی بات بیان کر رہے ہیں. وَإِذَا أَرَادَ أَن يَتَعَجَّلَ نَفْرًا نَفْرَ إِلَى مَكَّةَ، اور جب ارادہ ہو جلدی واپس لوٹنے کا، نفر کہتے ہیں لوٹنا، واپس لوٹنا، واپس، جب ارادہ ہو جلدی واپس لوٹنے کا، نفر الی مکہ، تھا تو واپس لوٹ جائے مکہ، و ان ارادہ ان یقیم، اور اگر ارادہ ہو منا میں مقیم رہنے کا، رمل جمار الثلاثہ فی الیوم الرابع، تو رمی کرے گا تینوں جمرات کی چوتھے دن بھی، بعد زوال الشمس کذلک، زوال شمس کے بعد اسی طرح، فَإِنْ قَدَّمَ الرَّمْيَ فِي هَذَا الْيَوْمِ قَبْلَ الزَّوَالِ بَعْدَ طُلُوعِ الْفَجْرِ جَازَا، اور اگر مقدم کر دیا رمی کو اس دن میں، یعنی چوتھے دن میں، قبل زوالی، زوال سے پہلے، بعد طلوع الفجری، فجر طلوع ہو جانے کے بعد، جازا، تو یہ بھی جائز ہے، باقی دنوں میں تو زوال کے بعد، اس دن زوال سے پہلے بھی جائز، سمجھ میں، رمی کا وقت ہے بھائی زوال سے لے کر مغرب تک بھائی، لیکن اگر مجبوری ہو جائے بھائی تو مغرب کے بعد بھی جائز ہے بغیر کسی کراہت کے بھائی، سمجھے، ہجوم ہوتا ہے ہمارا نا، موت کا خطرہ، لاکھوں کا مجمع ہوتا ہے تو زیادہ ہجوم ہے، ضعیف ہے انسان، تو پھر رات کو بھی کر سکتا ہے بھائی، رات کے وقت پھر اتنا ہجوم نہیں ہوتا بھائی، تو کہتے ہیں تو یہ بھی جائز ہے، امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک، وقال لا یجوز، صاحبین فرماتے ہیں جائز نہیں ہے، زوال سے پہلے نہیں جائز، زوال کے بعد ہی کرے گا، ویکرہ ان یقدم الانسان ثقلہ الی مکہ، اور ثقل کہتے ہیں سامان کو بھائی، ثقل، سا پر بھی فتحہ، قاف پر بھی فتحہ، اور مکروہ ہے بھائی، انسان رہتا تو مینا میں ہے اور اپنا سامان پہلے سے مکہ بھیجوا دیا، کہتے ہیں یہ مکروہ ہے بھائی، سامان پہلے مکہ بھیجوا دینا مکروہ، ویکرہ اور مکروہ ہے، ان یقدم الانسان ثقلہ الی مکہ، تاکہ بھیج دے، مقدم کر دے انسان اپنے سامان کو مکہ کی طرف، جی، ویقیم بہا حتی یرمیہ، اور خود منا میں مقیم رہے یہاں تک کہ رمی کر لے، سامان پہلے مکہ بھیجوا دیا اور خود منا میں مقیم ہے تاکہ رمی کر لے،
یہ مکروہ ہے. بلکہ سمجھ میں آیا بھائی مکروہ ہے. فَإِذَا نَفَرَ إِلَى مَكَّةَ نَزَلَ بِالْمُحَصَّبِ. بس جب واپس لوٹے مینا سے مکہ کی طرف واپس لوٹے, نَزَلَ بِالْمُحَصَّبِ تو کہاں اترے گا؟ محصب مقام پر اترے بھائی حاجی, محصب مقام بھائی. سمجھ میں آیا بھائی محصب بھائی. تو یہ محصب اور ابطح ایک جگہ کا نام ہے بھائی, مکہ کے بالکل ساتھ بھائی, مکہ میں ہے. یعنی محصب مقام وہاں اترے بھائی, حضور صلی اللہ علیہ وسلم وہی نازل ہوئے بھائی, حضرت صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی وہی نازل ہوتے, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی وہی نازل ہوتے. مینا سے جب واپس جاتے تو کہاں نازل ہوتے؟ محصب مقام میں اترتے تھے بھائی. بعض علماء فرماتے ہیں یہاں اترنا مستحب ہے بھائی, لیکن کیا وجہ ہے, کیوں مستحب ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کیوں یہاں اترے تھے بھائی؟ وجہ یہ یاد رکھو, محصب وہ مقام ہے جہاں مشرکین مکہ نے اسلام کی تباہی کی آخری میٹنگ کی تھی کہ محمد کو قتل کر دیا جائے, اور جس میں شیطان یعنی ابلیس خود بھی انسانی شکل میں آ کر شریک ہوا بھائی. اور پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالی نے اطلاع دی اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت پر نکل گئے اور 3 دن تک غار ثور میں قیام فرمایا اور پھر وہاں سے مدینہ منورہ تشریف لے گئے. تو یہ محصب وہ مقام ہے جہاں آخری میٹنگ کی تھی مشرکین مکہ نے اسلام کو تباہ کرنے کے لیے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ختم کرنے کے لیے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم قصدن اس مقام پر نازل ہوتے تھے, یہ نازل ہوتے تھے اللہ کی قدرت اور عظمت کے جلوے اور تقدیر کی نیرنگیاں دکھلانے کے لیے کہ اے لوگوں وہ مقام جہاں تم ہماری تباہی کی اور ہمیں ختم کرنے کی آخری میٹنگ کر رہے تھے, آج ہم اس مقام پر فاتحانہ طور پر بے خوف و خطر نازل ہو رہے ہیں بھائی. تو یہ تقدیر کی نیرنگیاں ہیں بھائی, اللہ کی عظمت کے جلوے ہیں بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو محصب وہ مقام ہے بھائی. تو کہتے ہیں فَإِذَا نَفَرَ إِلَى مَكَّةَ نَزَلَ بِالْمُحَصَّبِ, جب واپس لوٹے مکہ کی طرف تو محصب مقام میں اترے, ثُمَّ طَافَ بِالْبَيْتِ سَبْعَةَ أَشْوَاطَ. بس مولانا حج مکمل ہو گیا, اب ایک چیز باقی ہے, بیت اللہ سے رخصت ہونے لگے ہیں, حاجی واپس آنا چاہتا ہے جس دن بھائی, تو اس دن کیا کر لے؟ طواف کرے گا بھائی. آیا بیت اللہ کے لیے تھا تو آخری ملاقات بھی آخری عمل بھی بیت اللہ کا طواف ہونا چاہیے بھائی. سمجھ میں آیا؟ تو بیت اللہ کا طواف کرے, اور یہ طواف وداع کہلاتا ہے, طواف صدر بھی اس کو کہتے ہیں. وداع کا بھائی کیونکہ اس نے الوداع کہنا ہے بھائی, سمجھ میں آیا؟ بیت اللہ کو طواف صدر بھی کہتے ہیں, صدر کا معنی بھی لوٹنا, کیونکہ اس کے بعد اب حاجی کیا کرے گا؟ وطن واپس لوٹ جائے گا. تو یہ طواف بھی واجب ہے مولانا. کیا ہے؟ واجب ہے بھائی. تو کہتے ہیں ثم طاف بالبیت سبعت اشواط لا یرمل فیہا, پھر طواف کرے بیت اللہ کا 7 چکر, رمل نہ کرے اس طواف میں. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو ان 7 چکروں میں رمل نہیں کرنا بھائی. وہادہ طواف الصدر, اور یہ طواف صدر ہے, وہ ہوا واجب, اور یہ واجب ہے مولانا, نہ کیا تو دم آئے گا بھائی. الا علی اہل مکہ تھا, مگر مکہ والوں پر بھائی, مکہ والوں نے تو وہی رہنا ہے بھائی, تو یہ تو الوداع کے طور پر ہے. ثم یعود الی اہلہ, پھر واپس حاجی لوٹ جائے اپنے گھر والوں کی طرف. فَلَمْ يَدْخُلِ الْمُحْرِمَ مَكَّةَ وَتَوَجَّهَ إِلَى عَرَفَاتٍ. بھائی حج حج کی کیا ترتیب میں نے بتلائی تھی, حاجی کہاں آتا ہے؟ سب سے پہلے طواف قدوم کرتا ہے, پھر اس کے بعد سعی کرتا ہے. اگر کوئی شخص طواف قدوم اور سعی نہیں کرتا, سیدھا 9ویں کو آیا, سیدھا عرفات چلا گیا, کہتے ہیں ہاں بھائی ٹھیک ہے,
اس طرح بھی ٹھیک ہے. مینا میں وہ پانچ نمازیں پڑھنا تھی وہ سنت تھی بھائی. طواف قدوم کیا تھا؟ سنت تھا. سعی رہ گئی ہے, سعی کس کے بعد کر لے؟ طواف زیارت کے بعد کر لے بھائی. ٹھیک ہے بھائی, طریقہ سمجھ میں آیا؟ تو کہتے ہیں فَإِلَّمْ يَدْخُلِ الْمُحْرِمُ مَكَّةَ, پس اگر داخل نہ ہوا محرم مکہ میں, وَتَوَجَّهَ إِلَىٰ عَرَفَاتٍ, اور متوجہ ہوا عرفات کی طرف یعنی چلا گیا عرفات, وَوَقَفَ بِهَا, اور وہاں اس نے وقوف کیا, عَلَىٰ مَا قَدَّمْنَاهُ, بنا بر اس کے جو ہم نے پہلے ذکر کر دیا, سَقَطَ عَنْهُ طَوَافُ الْقُدُومِ, تو اسے طواف قدوم کیا ہو جائے گا؟ ساقط ہو جائے گا. وَلَا شَيْءَ عَلَيْهِ لِتَرْكِهِ, اور اس پر کچھ بھی نہیں ہے اس کو چھوڑنے کی وجہ سے, یعنی کوئی دم وغیرہ بھی لازم نہیں, کیونکہ سنت ہے بھائی, بتلایا تھا وہ واجب نہیں ہے جواف قدوم بھائی. وَمَنْ أَدْرَكَ الْوُقُوفَ بِعَرَفَةَ, اور جس نے وقوف عرفہ کو پا لیا, مَا بَيْنَ زَوَالِ الشَّمْسِ مِنْ يَوْمِ عَرَفَةَ إِلَى طُلُوعِ الْفَجْرِ مِنْ يَوْمِ النَّحْرِ, کب سے کب تک؟ یوم عرفہ کے دن سورج کے ڈھلنے سے لے کر یوم النحر کے دن فجر کے طلوع ہونے تک بھائی. فقد ادرک الحج, تو تحقیق اس نے حج کو پا لیا, اس کا فرض ادا ہو گیا. ومن استاز بعرفت وهو نائم او مغم علیہ, اور جو شخص گزرا عرفات پر اس حال میں کہ وہ سویا ہوا تھا, سواری پر سویا ہوا تھا, سواری عرفات سے گزر گئی, لیکن کس وقت میں گزری؟ جی نویں کے زوال سے لے کر دسویں کی فجر تک اس کے بیچ میں اس وقت میں گزری, تو اور وہ سویا ہوا تھا, او مغمن علیہ, یا وہ کیا تھا؟ بے ہوش تھا, اور لم یعلم انہا عرفات, یا بے ہوش تو نہیں تھا لیکن اسے پتہ ہی نہیں چلا یہ ہے میدان عرفات, اجزاءہ ذالک عن الوقوف, تو یہ کافی ہے اس شخص کی طرف سے وقوف بھائی, یہ وقوف کیا ہے؟ کافی ہے, وقوف ہو جائے گا یعنی حج اس کا ہو جائے گا. بس عرفات میں اس وقت میں ایک لمحے کی بھی حاضری ہو جائے حج کا فرض ادا ہو گیا, چاہے کسی انداز میں ہو جائے, سو رہا ہے, جاگ رہا ہے, بے ہوش ہے, جس طرح بھی ہو. ہاں, اور جس کو یہ فرض نہیں ملا اور فرض نہ ملے تو عبادت ہوتی ہے نہیں, تو اس کا حج ہی نہیں ہوا بھائی. لہذا بہت سے لوگ غلطی کرتے ہیں, مولانا سعودی حکومت نے اتنے انتظامات کیے, بورڈ وغیرہ لگائے ہیں, سب کچھ کیا ہے, لیکن پھر بھی مسجد نمرہ جو ہے عرفات کے اندر ایک بہت بڑی مسجد ہے, اس کا اگلا حصہ عرفات سے باہر ہے, کچھ بڑی مسجد ہے اور اس کا تھوڑا سا اگلا حصہ کیا ہے؟ عرفات سے باہر ہے. اور تو چلو جو اگلے حصے میں بھی گئے مسجد کے اندر آتے جاتے ہوئے تو ایک آدھا لمحہ تو ضرور عرفات میں بھی آ جائیں گے, وہ ان کا تو ہو گیا. کچھ لوگ مسجد کے آگے ہی بھائی سامنے بیٹھ جاتے ہیں بھائی, وہیں وقوف عرفہ کر لیتے ہیں. میں نے بتایا مسجد کا بھی تھوڑا سا حصہ باہر ہے, تو جو مسجد کے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں وہ تو عرفات سے بالکل ہی باہر ہیں بھائی, تو ان کا تو وقوف عرفہ ہی نہ ہوا تو حج ہی نہیں ہوتا بھائی. تو کہتے ہیں والمرأۃ فی جمیع ذالک کر رجل, بھائی عورت کے احکام کیا ہوں گے؟ یہ تو مرد کے احکام تھے, صاحب قدوری بتلا رہے ہیں عورت بھی تمام احکامات میں کس کی طرح ہے؟ مرد کی طرح ہے. ہاں تھوڑا سا فرق ہے وہ اب بتلانے لگے. والمرأۃ فی جمیع ذالک کر رجل, اور عورت اور ان تمام افعال کے اندر مرد ہی کی طرح ہے, غیر انہا لا تکشف رأسہا, علاوہ اس کے کہ وہ اپنے سر کو نہیں کھولے گی. مرد پر تو تھا سر کو نہیں ڈھانپنا, سر پر کوئی چیز نہ ہو گئی, سمجھے وہ احرام کی چادر سے بھی سر کو نہیں ڈھانپنا جی, لیکن عورت وہ اپنے سر کو نہیں کھولے گی بھائی, سر ڈھانپے رکھے گی. وہ تکشف وجہہا, اور اپنے چہرے کو کھولے گی بھائی, اپنے چہرے کو کیا کرے گی؟ کھولے گی بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو
حالت بھائی مرد کا تو احرام تھا دو چادریں، عورت کا احرام وہی اس کے کپڑے ہی ہیں، بس جب حالت احرام میں ہے تو جو چیزیں احرام میں منع ہوتی ہیں اس کے لیے بھی منع ہو گئیں، سمجھ میں آیا؟ اور چہرے کو نہیں ڈھانپنا، یعنی کوئی ایسا کپڑا نہ لٹکائے چہرے، جو برقعے وغیرہ کا جو چہرے پہ لگ رہا ہو، یا تو اس کو کیا کرے ہاتھ سے پکڑ کے رکھے تھوڑا چہرے سے الگ، پردہ تو اسی طرح ہے لیکن کیا ہے وہ جو نقاب کا کپڑا ہوگا وہ چہرے کے ساتھ مس نہ کرے، الگ رہے۔ اس کے لیے اور بھی بعض چیزیں مل جاتی ہیں مولانا، وہ جس سے کیا ہوتا ہے ماتھے پر وغیرہ پر کچھ باندھ لیتے ہیں، کوئی پنکھے وغیرہ جیسی چیز ہوتی ہے، اور پھر وہ جو کپڑا اوپر لٹکاتے ہیں وہ چہرے سے تھوڑا الگ رہتا ہے بھائی، سمجھ میں آئی بھائی صورت؟ تو یہ معنی ہے تکشف وجہہا، اور کھولے گی اپنے چہرے کو، ولا ترفع صوتہا بالتلبیہ، اور بلند نہیں کرے گی اپنی آواز تلبیہ کے ساتھ، مر تو بلند آواز سے لبیک لبیک اللہم لبیک کہتا رہے گا، عورت بلند نہیں کرے گی آواز کو بھائی، ولا ترمل فی الطواف، اور عورت رمل بھی نہیں کرے گی طواف میں، ولا تسعى بین المیلین الاخضرین، اور بتلایا تھا سعی میں دو نشان آتے ہیں سبز رنگ کے، ان میں مرد کو دوڑنا پڑتا ہے بھائی، عورت ان دو نشانوں میں دوڑے گی بھی نہیں بھائی، ولا تسعى بین المیلین الاخضرین، اور نہیں دوڑے گی ان دو سبز نشانوں میں، ولا تحلق ولا تحلق ولكن تقصر، اور عورت حلق بھی نہیں کروائے گی بھائی، ٹینڈ نہیں کروائے گی، بلکہ کیا کرے گی تقصیر کروائے گی، بال تھوڑے سے معمولی سے اگلے سرے ان کے تھوڑے تھوڑے کاٹ لے گی بھائی، اور پھر اس طرح حلال ہو جائے گی۔ چلیے بس مولانا، ھذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام۔